बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। ईरान में बिजली के निज़ाम पर हमले। मशरिक़ वस्ता में जारी कशीदगी एक नए और ख़तरनाक मरहले में दाखिल हो गई। रिपोर्ट्स के मुताबिक ईरान के अहम पावर प्लांट्स और तवानाई के मराकज़ को हमलों का निशाना बनाया गया। ईरानी हुकूमत ने शहरियों से अपील की है कि वो बिजली का इस्तेमाल कम से कम करें ताकि निज़ाम पर दबाव कम रहे। दूसरी जानिब ईरान ने वाज़े इशारा दिया है कि अगर इसके बुनियादी ढांचे को मुसलसल निशाना बनाया गया तो जवाब भी इसी नोयत का होगा। सूरत हाल तेज़ी से बदल रही है और खित्ते में तवानाई का बहरान मजीद शिद्दत अख्तियार कर सकता है। तजिया कारों के मुताबिक ये सिर्फ फौजी महाज तक महदूद नहीं बल्कि अब माशी और इंफ्रास्ट्रक्चर की जंग भी बन चुकी है। अगर ये सूरत हाल बरकरार रहती है तो पूरा मशरिक़ वस्ता इसके असरात से मुतासर हो सकते हैं। आने वाले चंद घंटे और दिन इस तनाज़े के मुस्तकबिल का तयन करने में इंतहाई अहम साबित होंगे। ईरान का जवाबी मौक़िफ़। अमरीकी हमलों के बाद सख्त रद्दअमल की वार्निंग। ईरान की आला क़यादत ने हालिया हमलों पर सख्त रद्दअमल देते हुए वाज़ह किया है कि शहरी तनसीबात को निशाना बनाया गया तो नाकाबिल कबूल होगा। ईरानी हुकाम का कहना है कि बेगुनाह शहरियों की जानों का नुकसान हरगिज़ नज़रअंदाज नहीं किया जाएगा। रिपोर्ट्स में बताया गया है कि हालिया हमलों में मुतअद्दिद अफराद हलाक और ज़ख्मी हुए हैं। ईरान ने दावा किया है कि इसने बाज़ अमरीकी मफादात को निशाना बनाकर जवाबी कार्रवाई की है। अगरचे इन दावों की आज़ाद राय से मुकम्मल तस्दीक नहीं हो सकी, ताहम कशीदगी मुसलसल बढ़ती दिखाई दे रही है। माहिरीन का ख्याल है कि दोनों जानिब सख्त बयानात सफारती कोशिशों को मज़ीद मुश्किल बना सकते हैं। खित्ते में अमन के इम्कानात कम और तसादम के खदशात बढ़ते जा रहे हैं। दुनिया की नज़रें अब इस बात पर हैं कि आइंदा रद्दअमल किस हद तक जाता है। खलीजी ममालिक भी कशीदगी की लपेट में। तवानाई के मराकज़ पर खदशात। जंग के असरात अब सिर्फ ईरान तक महदूद नहीं रहे बल्कि खलीजी ममालिक भी इससे मुतासर होते दिखाई दे रहे हैं। बाज़ रिपोर्ट्स में दावा किया गया है कि तवानाई और डिसलिनेशन प्लांट को नुकसान पहुंचा है। ऐसे प्लांट खलीजी ममालिक में पानी और बिजली की फ्राहमी के लिए इंतहाई अहम तस्वर किए जाते हैं। अगर इन तनसीबात को मज़ीद नुकसान पहुंचा तो लाखों शहरी मुतासर हो सकते हैं। तवानाई के शोबे में पैदा होने वाली बेयकीनी आलमी मंडियों पर भी असर अंदाज हो सकती है। माहिरीन मुसलसल खबरदार कर रहे हैं कि बुनियादी ढांचे पर हमले तनाज़े को मज़ीद संगीन बना सकते हैं। इस वक्त तमाम नज़रें खित्ते में होने वाली ताज़ा पेशरफ्त पर मरकूज हैं। उम्मीद की जा रही है कि सफारती कोशिशें हालात को मज़ीद बिगड़ने से रोकने में कामयाब होंगी। मशरिक़ वस्ता में जंग का दायरा वसी होने का खदशा। ताज़ा पेशरफ्त ने इस खदशे को तक़वियत दी है कि जंग का दायरा मज़ीद वसी हो सकता है। इलाक़े ममालिक में मौजूद अहम फौजी और स्ट्रेटजिक तनसीबात पर खदशात बढ़ रहे हैं। दफाई माहिरीन के मुताबिक अगर मज़ीद ममालिक बराह रास्त इस तनाज़े में शामिल होते हैं तो सूरत हाल मज़ीद पेचीदा हो जाएगी। तवानाई, तजारत और समंदरी रास्ते पर भी इसके गहरे असरात मरतब होने का इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है। बैनुल-अक़वामी बरादरी मुसलसल तहम्मुल और मुज़ाकरात पर जोर दे रही है। दुनिया भर की नज़रें इस बात पर हैं कि आया कशीदगी कम होगी या मज़ीद बढ़ेगी। हर नई पेशरफ्त खित्ते के अमन व इस्तेहकाम के लिए एक नया इम्तिहान साबित हो रही है। फिलहाल सूरत हाल नहायत हसास है और हर लम्हा नई इतलात सामने आ रही हैं। आलमी तशवीश में इजाफा, सफारतकारी या मज़ीद तसादम। मशरिक़ वस्ता की बदलती हुई सूरत हाल पूरी दुनिया को तशवीश में मुब्तला कर रही है। बढ़ती हुई कशीदगी के बायस आलमी ताकतें मुसलसल हालात का जायजा ले रही हैं। तजियाकारों का कहना है कि अगर फौरी सफारती पेशरफ्त ना हुई तो तनाज़ा मज़ीद शिद्दत अख्तियार कर सकता है। इलाकाई अमन, आलमी तजारत और तवानाई की फराहमी सब इस बहरान से मुतासर होने के खदशात रखते हैं। मुख्तलिफ ममालिक कशीदगी कम करने के लिए सफारती राब्तों में मसरूफ़ हैं, ताहम ज़मीनी सूरत हाल अब भी गैर यकीनी है और हर नई खबर हालात का रुख बदल सकती है। आलमी बरादरी की ख्वाहिश है कि इख्तलाफात का हल मुज़ाकरात के जरिए ही निकाला जाए। ईरान का कतर में अमरीकी अड्डे पर हमले का दावा। खित्ते में कशीदगी मजीद बढ़ गई। मशरिक़ वस्ता से आज की सबसे बड़ी खबर। ईरान ने दावा किया है कि इसने कतर में मौजूद अमरीकी अल उदैद एयरबेस को निशाना बनाया है। ईरानी पासदारान इनकलाब के मुताबिक हमले में अमरीकी रडार सिस्टम और
ایک فوجی طیارہ ہدف بنے۔ ایران کا کہنا ہے کہ یہ کارروائی گزشتہ امریکی حملوں کے جواب میں کی گئی ہے، تاہم قطر اور امریکہ کی جانب سے اس دعوے کی ابھی تک باضابطہ تصدیق یا تردید سامنے نہیں آئی۔ ایرانی حکام کے مطابق ان کے حملوں کا دائرہ اب مزید وسیع ہو سکتا ہے۔ دوسری جانب عالمی مبصرین اس صورتحال کو انتہائی خطرناک قرار دے رہے ہیں۔ فی الحال تمام نظریں امریکہ اور قطر کے ممکنہ رد عمل پر مرکوز ہیں، جو آئندہ چند گھنٹوں میں سامنے آ سکتا ہے۔ ایران کا واضح اعلان، امریکی حملے بند ہوں تو جوابی کارروائیاں بھی رک جائیں گی۔ ایران نے پہلی بار کھل کر جنگ سے متعلق اپنی پالیسی واضح کر دی۔ پاسداران انقلاب کے ایروسپیس کمانڈر مجید موسوی نے کہا ہے کہ جب تک امریکہ حملے جاری رکھے گا، ایران بھی جواب دیتا رہے گا۔ ان کے مطابق جنوبی ایران اور آبنۂ ہرمز کو الگ نہیں کیا جا سکتا، اس لیے ہر حملے کا جواب دیا جائے گا۔ ایران کا موقف ہے کہ وہ کشیدگی بڑھانا نہیں چاہتا، لیکن خاموش بھی نہیں بیٹھے گا۔ ادھر امریکہ کی جانب سے اس بیان پر فوری رد عمل سامنے نہیں آیا۔ خطے میں جاری فوجی سرگرمیوں نے عالمی برادری کی تشویش میں اضافہ کر دیا ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ اگر دونوں ممالک نے تحمل کا مظاہرہ نہ کیا تو صورتحال مزید سنگین ہو سکتی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ سفارتی کوششیں کامیاب ہوتی ہیں یا کشیدگی مزید بڑھتی ہے۔ بحیرہ عرب اور خلیجی پانیوں میں مسلسل واقعات، کئی جہاز نشانہ بنے اور ایک ٹینکر پر قبضے کی اطلاعات۔ آج سمندر میں بھی صورتحال غیر معمولی رہی اور متعدد بحری واقعات رپورٹ ہوئے۔ یمن کے قریب ایک کیمیکل ٹینکر نامعلوم مسلح افراد کے قبضے کی خبر سامنے آئی ہے۔ ابتدائی اطلاعات کے مطابق اس واقعے کا تعلق حوثیوں کی بجائے ممکنہ طور پر صومالی قزاقوں سے ہو سکتا ہے۔ ادھر عمان کے قریب بھی ایک تجارتی جہاز اور فوجی فورسز کے درمیان ایک مشتبہ واقعہ پیش آیا۔ برطانوی میری ٹائم ایجنسی نے علاقے میں موجود تمام جہازوں کو ہائی الرٹ رہنے کی ہدایات جاری کر دی ہیں۔ یہ سمندری راستے عالمی تجارت اور تیل کی ترسیل کے لیے انتہائی اہم سمجھے جاتے ہیں۔ مسلسل بڑھتے ہوئے بحری خطرات نے بین الاقوامی شپنگ کمپنیوں کو بھی تشویش میں مبتلا کر دیا ہے۔ حکام واقعے کی مکمل تحقیقات کر رہے ہیں، جبکہ مزید تفصیلات کا انتظار کیا جا رہا ہے۔ اسرائیلی پارلیمنٹ تحلیل جنگ کے دوران نئے عام انتخابات کا اعلان۔ اسرائیل کی سیاست میں بڑا موڑ آ گیا، پارلیمنٹ نے خود کو تحلیل کرنے کے حق میں ووٹ دے دیا۔ رپورٹس کے مطابق قرارداد کے حق میں 62 ووٹ آئے، جبکہ مخالفت میں کوئی ووٹ نہیں پڑا۔ وزیر اعظم نتن یاہو نے بھی پارلیمنٹ تحلیل کرنے کے حق میں ووٹ دیا۔ اب اسرائیل میں 27 اکتوبر 2026 کو نئے عام انتخابات منعقد ہوں گے۔ یہ فیصلہ ایسے وقت میں سامنے آیا جب اسرائیل غزہ، ایران اور لبنان سے متعلق کشیدہ حالات کا سامنا کر رہا ہے۔ حکومت کو کرپشن، عدالتی تنازعات اور داخلی سیاسی اختلافات پر بھی شدید تنقید کا سامنا ہے۔ سیاسی تجزیہ کاروں کے مطابق دائیں بازو کی جماعتیں اب بھی مضبوط پوزیشن میں دکھائی دے رہی ہیں۔ آنے والے انتخابات اسرائیل کی داخلی اور خارجہ پالیسی پر گہرے اثرات مرتب کر سکتے ہیں۔ ایران، امریکہ اور خلیجی ممالک کے متضاد دعوے، خطے میں جنگی ماحول برقرار۔ آج ایران اور امریکہ کے درمیان جاری کشیدگی کے دوران متعدد متضاد دعوے بھی سامنے آئے ہیں۔ ایران نے بحرین، کویت اور دیگر امریکی تنصیبات کو نشانہ بنانے کا دعویٰ کیا ہے۔ کویت نے تصدیق کی ہے کہ میزائل اور ڈرون حملوں سے بجلی اور پانی کے بعض منصوبوں کو نقصان پہنچا۔ قطر کے مطابق اس کے فضائی دفاعی نظام نے کئی حملے ناکام بنائے، تاہم ملبہ گرنے سے ایک بچہ زخمی ہوا۔ ادھر امریکہ نے بھی ایران پر مسلسل چھٹی رات فضائی حملے جاری رکھنے کا دعویٰ کیا ہے۔ ایران کا کہنا ہے کہ آبنۂ ہرمز کی صورتحال اب پہلے جیسی نہیں رہے گی۔ دوسری جانب امریکی سینٹ کام نے خلیجی عمان میں ایک جہاز پر کارروائی کرنے کی بھی اطلاع دی ہے۔ خطے میں بڑھتی ہوئی فوجی سرگرمیوں نے پوری دنیا کی توجہ ایک بار پھر مشرق وسطیٰ کی جانب مبذول کر دی ہے۔ ایران کی بھاری فوجی تیاری، 10 طیارے اور 20 جنگی جہاز تعینات۔ امریکہ نے خلیج میں بھاری فوج جمع کر لی۔ 10 سے زائد ایریل ریفیولنگ طیارے ایران عراق سرحد پر اڑ رہی ہیں۔ 20 سے زائد جنگی جہاز، جن میں USS ابراہم لنکن اور جارج بش بھی شامل ہیں، خلیج میں موجود ہیں۔ امریکہ ایران کو آسمان اور سمندر سے گھیرنے کی تیاری کر رہا ہے۔ انرجی انفراسٹرکچر اور پاور پلانٹس پر بھی مزید حملوں کا امکان ہے۔ ایران کا حوثیوں کو اہم پیغام، باب المندب بند کرنے کا عندیہ۔ مشرق وسطیٰ کی کشیدگی ایک نئے مرحلے میں داخل
ہوتی دکھائی دے رہی ہے۔ رپورٹس کے مطابق ایران نے حوثی گروپ کو پیغام دیا ہے کہ اگر امریکہ نے ایران کے توانائی کے انفراسٹرکچر کو نشانہ بنایا تو آبنائے باب المندب جہاز رانی کے لیے بند کر دی جائے۔ ذرائع کا دعویٰ ہے کہ حوثی فورسز پہلے ہی میزائلوں اور ڈرونز کے ساتھ مکمل تیاری میں موجود ہے۔ اگر یہ بحری راستہ بند ہوتا ہے تو عالمی تجارت اور تیل کی سپلائی مکمل طور پر بند ہو سکتی ہے۔ ماہرین کے مطابق باب المندب دنیا کے اہم ترین بحری راستوں میں شمار ہوتا ہے، تاہم اس حوالے سے ایران یا حوثیوں کی جانب سے باضابطہ تصدیق سامنے نہیں آئی۔ آبِ ہرمز پر خطرات منڈلانے لگے، عالمی توانائی سپلائی پر خدشات بڑھ گئے۔ آبِ ہرمز ایک بار پھر عالمی توجہ کا مرکز بن گئی۔ تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ بڑھتی ہوئی کشیدگی کے باعث کئی تجارتی جہاز اس راستے سے گزرنے سے گریز کر رہے ہیں۔ رپورٹس کے مطابق شپنگ کمپنیاں سیکیورٹی خدشات کے باعث اپنے روٹس پر نظر ثانی کر رہی ہیں۔ اگر آبِ ہرمز اور باب المندب دونوں متاثر ہوتے ہیں تو عالمی توانائی سپلائی کو بڑا دھچکا لگ سکتا ہے۔ یہ دونوں بحری راستے دنیا میں تیل کی ترسیل کے لیے انتہائی اہم حیثیت رکھتے ہیں۔ ماہرین خبردار کر رہے ہیں کہ کسی بھی بڑی رکاوٹ سے عالمی منڈی میں تیل کی قیمتیں تیزی سے بڑھ سکتی ہیں۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔